أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلاوت قرآن، دینی تقاریر، نوحے، مجالس و عالمی مشاعروں کے سی ڈی یا ڈی وی ڈی کے لیے تشریف لائیں عباسیہ کریٹیوز، 332 عزا خانہ چھمن خان، رانی منڈی، الہ آباد۔ موبائل نمبر 9935750970 اور 9208328510 اور 9335890371۔ میری میں تیری لاش اٹھا کے پہ بھولا۔
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا إلى قيام يوم الدين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم القرآن مع علي وعلي مع القرآن عبادت جو قرآن
دیکھیے دو چیز جو ہے وہ پیغمبر اسلام کا زندہ جاوید معجزہ ہے. ہر نبی کو معجزہ دیا گیا لیکن ہر نبی کا معجزہ اس وقت تک رہا جب تک نبی تھے, اور جب نبی دنیا سے چلے گئے تو معجزہ بھی ان کے ساتھ چلا گیا ہے نا. جناب صالح کا معجزہ, انہوں نے اشارہ کیا پتھر سے گابی اونٹنی نمودار ہوئی, لیکن اب اشارہ کرنے سے اونٹنی پتھر سے نہیں نکلتی. غور کر رہے جناب موسیٰ کا عصا معجزہ, اب لاٹھی زمین پر رکھنے سے سانپ نہیں بنتا. غور کیجئے اب ہاتھ کو بغل میں دے کر کے نکال لینے سے وہ چمک پیدا نہیں ہوتی. تو اس لیے کہ یدے پیدا ہو یا عصائے موسیٰ ہو, سب نبی کے ساتھ مخصوص تھے. جب تک نبی رہے معجزہ رہا, نبی چلے گئے معجزہ بھی چلا گیا. جناب عیسیٰ بھوک مار کر مٹی کے بنے ہوئے پرندوں میں جان ڈال دیتے تھے, اب ذرا آپ بنا کر دیکھ لیجئے اور اس میں بھوک مار کر جان پیدا کر دیجئے, نہیں ہو سکتا. کیونکہ یہ اس وقت کا معجزہ تھا جب تک عیسیٰ موجود تھے. عیسیٰ گئے معجزہ بھی گیا, اور معجزہ یہ تھا ان کا کہ بس مادر ذات اندھے کو ہاتھ پھیرتے تھے اور وہ بینا ہو جاتا تھا, دیکھنے لگتا تھا. آج دیکھیے طب اتنی زوروں پر ہے, ڈاکٹری عام ہے, اور خدا بھی بیماری پیدا کرنے سے پہلے دوا پیدا کر دیتا ہے, لیکن اس کے باوجود آج اگر آپ کسی بیمار کے اوپر ہاتھ رکھے تو صرف ہاتھ رکھنے سے شفا نہیں پاتا. غور کر رہے تو جتنے بھی نبی آئے انہیں جس قسم کا بھی معجزہ دیا گیا ان کا معجزہ ان کے ساتھ چلا گیا. قرآن پیغمبر اسلام کا زندہ جاوید معجزہ ہے, پیغمبر چلے گئے معجزہ پاتی ہے. پیغمبر چلے گئے معجزہ موجود, کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب معجزہ موجود ہے تو لا محالہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ کوئی صاحب معجزہ ہے چاہے بردائے خیبت کی کیوں نہ ہو. صلوات پڑے ہو تو عزیزو, قرآن پیغمبر اسلام کا وہ معجزہ ہے جس کا ایک ایک سورہ معجزہ, ایک ایک رکوع معجزہ, ایک ایک آیت معجزہ, ایک ایک حرف معجزہ, ایک ایک نقطہ معجزہ. اور عزیزوں اہل بیت جن کا ہر قول اور فعل معجزہ. دیکھیے ایک بات سناؤ تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ قرآن اور اہل بیت کیسا زندہ جاوید معجزہ ہے. 1989 میں, 1979 میں یونیسکو میں امریکہ میں کے اندر ایک ریسرچ سینٹر میں ریسرچ کاؤنسل بنی. غور سے سنیں, اور اس ریسرچ سینٹر میں یہ طے پایا کہ دنیا کے اندر جتنی کتابیں ہیں, جتنے مذاہب ہیں, ان مذاہبوں سے دو کتابیں لی جائے. جتنے بھی مذاہب پائے جاتے ہیں, چاہے وہ یہودیت ہو, عیسائیت ہو, بودھسٹ ہو, یا بہائیت ہو, عیسائیزم ہو, یا مذہب اسلام ہو, ہر مذہب سے دو کتابوں کا انتخاب کیا جائے اور ریسرچ کر کے اس کا مطالعہ کر کے یہ تحقیق کیا جائے کہ کس مذہب کی کتاب میں سب سے زیادہ انسانی حقوق کے پیغام دیے گئے ہیں. اور کیجئے قسم خدا کی, یہ ہیومن رائٹس کے نعرے قرآن کے
قرآن کو پڑھ کر لگائے گئے ہیں، اسلام کا مطالعہ کر کے لگایا گیا ہے. سنیے، جب اس نے ہر مذاہب سے دو دو کتابیں اکٹھا کی اور اس کا مطالعہ کیا، تو عزیزوں سب کا مطالعہ کرنے کے بعد جب اس نے مذہب اسلام کی طرف توجہ کی تو مذہب اسلام میں لاکھوں کروڑوں اسلامی کتابوں کے رہتے ہوئے اس ریسرچ کونسل والوں نے جس اسلامی کتاب کا انتخاب کیا ان میں سے ایک کا نام ہے قرآن اور دوسرے کا نام ہے نہج البلاغا. حالانکہ بڑے بڑے دعویٰ کرنے والے کہ ہماری کتاب سب سے صحیح ہے، لیکن دنیا کی نظر انتخاب قرآن اور نہج البلاغہ پر گئی. اچھا قرآن میں ہے کیا؟ اس میں عبد و معبود کا رشتہ بھی ہے، مخلوقات کے درمیان تعلقات کی اصلاح بھی ہے، اس میں انفرادی زندگی کو بھی نگاہ میں رکھا گیا، اجتماعیت کے بھی قوانین مقرر کیے گئے. ارے اس کتاب میں صرف انسانوں کے ہی حق بیان نہیں ہوئے بلکہ جانوروں کے بھی حقوق بیان کیے گئے ہیں. قرآن وہ کتاب ہے جس کے بارے میں خود قرآن کا دعویٰ ہے، اور ایسا دعویٰ کسی کتاب نے نہیں کیا، لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک و تر نہیں جو اس کھلی کتاب میں موجود نہ ہو. یعنی قرآن میں ارادہ بھی ہے، قرآن میں اشارہ بھی ہے، قرآن میں جادہ بھی ہے، قرآن نقطۂ فصاحت بھی ہے، قرآن نقطۂ بلاغت بھی ہے، قرآن نقطۂ وضاحت بھی ہے، قرآن میں عبرت بھی ہے، قرآن میں حکمت بھی ہے، قرآن نصیحت بھی ہے، قرآن روشن بھی ہے، قرآن روشنی بھی ہے. اور دوسری طرف نہج البلاغہ جو خطبات امیر المومنین کا مجموعہ، اس کے اندر کیا ہے؟ اس میں آداب زندگی ہے، فلسفہ حیات ہے، ایک حاکم کو کیسا ہونا چاہیے، محکوم کو کیسا ہونا چاہیے، سارے بیانات اس میں کیے گئے ہیں. ایک انسان کو کس طرح زندگی گزارنا چاہیے، شوہر کے حقوق کیا ہے، بیوی کے حقوق کیا ہے، باپ کا حق کیا ہے، بیٹا کا حق کیا ہے، بیوی کا حق کیا ہے. تو عزیزوں جب اس نے ان دونوں کتابوں کا مطالعہ کیا اور ماں ریسرچ کمیٹی کے اس نے مطالعہ کرنے کے بعد عزیزوں جو نوٹ اس نے لکھا ہے جب میں اسے سناؤں گا تو آپ قسم خدا کی بچت کریں گے اپنے مذہب کی حقانیت پر، اور آپ کے خیالات جبریل کے ساتھ چوتھے آسمان پر ہوں گے. اس ریسرچ کونسل کے جو چیئرمین تھے جس کا نام تھا مسٹر جیوی جیلے، انہوں نے ان دونوں کتاب کا بغور مطالعہ کیا اور مطالعہ کرنے کے بعد جو نوٹ لکھا ہے وہ ہم شیعان حیدر کرار کے لیے ہی نہیں بلکہ پورے امت مسلمہ کے لیے ایک قابل فخر سرمایہ ہے. دوستو عزیزوں وہ کہتے ہیں کہ میں نے قرآن اور نہج البلاغہ کا مطالعہ کیا، میں نے قرآن اور نہج البلاغہ دونوں کا مطالعہ کیا، لیکن میں قرآن اور نہج البلاغہ کے انداز بیان میں یہ فرق محسوس نہیں کر سکا. کوئی فرق محسوس نہیں کر سکا، اور میں گہرے مطالعے کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں یا تو قرآن علی نے لکھا ہے یا نہج البلاغہ اللہ کی کتاب ہے. ریسرچ کونسل کے اعلی ترین چیئرمین نے تنگ آ کر یہ جملہ کہا
یا تو قرآن علی نے لکھا ہے یا نہج البلاغہ اللہ کی کتاب ہے. عزیزو میں نے ابھی یہی تو کہا تھا کہ قرآن پیغمبر اسلام کا زندہ جاوید معجزہ ہے. معجزہ کہتے ہی اسے ہے جہاں عقل انسانی عاجز آ جائے, جو انسانی عقلوں سے بلند ہو, انسانی عقلوں سے ماورا ہو, انسانی خیالات سے بلند ہو. عزیزو تنگ آ کر عاجز آ کر اس نے کہا کہ میں قرآن اور نہج البلاغہ کے انداز بیان میں کوئی فرق محسوس نہیں کر سکا اور اس نتیجے پر پہنچا ہوں, یا تو قرآن علی نے لکھا یا نہج البلاغہ اللہ کی کتاب ہے. اب عزیزو یہ تو غیر کے جملے تھے نا, میں تو صرف اپنے عقیدے کی تائید کے لیے اور اپنی بات کی سچائی کے لیے ان کے قول کو پیش کیا, لیکن جو ہمارا عقیدہ ہے اس کے تحت قرآن اور حدیث کے ضمن میں عرض کروں گا کہ آخر قرآن اور نہج البلاغہ میں اتنی مماثلت کیوں ہے, اتنی ہم آہنگی کیوں ہے, اتنی یکسانیت کیوں ہے. عزیزوں کبھی آپ نے سوچا کیوں ہے اتنی مماثلت؟ دیکھیے قرآن ہے اللہ کا کلام, قرآن ہمارا عقیدہ نہیں ہے جو ان کا ہے, غور کیجیے گا یہ ان کا عقیدہ ہے. یا تو قرآن علی نے لکھا یا نہج البلاغہ اللہ کا کلام ہے. یہ انگریز کا عقیدہ ہے, ہمارا عقیدہ نہیں ہے. لیکن میں تو تائید میں ایک بات کہتا ہوں کہ اتنی ہم آہنگی کیوں ہے, اتنی مماثلت کیوں ہے قرآن اور نہج البلاغہ میں؟ تو عزیزوں سنیے, قرآن ہے اللہ کا کلام اور نہج البلاغہ ہے علی کا کلام. نتیجہ دے رہا ہوں قسم خدا کی, قرآن اللہ کا کلام, نہج البلاغہ علی کا کلام. کلام ہوتا ہے زبان سے, کلام ہوتا ہے زبان سے, اور ازل سے لے کے ابد تک لسان اللہ سوائے علی کے کوئی ہے نہیں. صاحب اعجاز ہونے میں کون شک کر سکتا ہے, پر جس کی کتاب معجزہ وہ خود کتنا بڑا معجزہ ہوگا. یہی وجہ ہے عزیزوں کہ 1400 برس گزرنے کے بعد بھی آج تک ہزاروں مفسر پیدا ہوتے رہے. ہر ایک نے اپنی صلاحیت کے مطابق, اپنی قابلیت کے مطابق, اپنے علم و دانش کے مطابق قرآن کے ترجمے کیے, قرآن کی تفاسیر لکھی, معنی مفاہیم پیدا کیے. لیکن سب نے, جتنے بڑے بھی مفسر ہوئے, لکھنے کے بعد اس نے یہی کہا کہ میں کما حق کہوں قرآن کا ترجمہ نہیں کر سکا. اور عزیزوں پورا قرآن اس کی سمجھ میں آج تک نہیں آیا, الگ الگ معنی پیدا کیے, الگ الگ مفہوم پیدا کیے, لیکن آج تک کما حق کہوں قرآن کسی کی سمجھ میں نہیں آیا. ٹھیک اسی طرح 1400 برس سے لے کر آج تک ہر دور میں, ہر زبان میں, ہر مذہب میں, ہر مذہب کے ماننے والوں نے علی کے بارے میں سوچتے رہے, علی کے بارے میں لکھتے رہے. عزیزوں لیکن آج تک کما حق کہوں علی کسی کی سمجھ میں نہیں آیا, آج تک علی کسی کی سمجھ میں نہیں آیا. کسی نے کہا علی قاتل المشرکین ہے, کسی نے کہا علی قائد القرى المهاجرين ہے, کسی نے کہا علی یاسب الدین ہے, کسی نے کہا علی کل شہید احسینہ فی امام المبین کی تفسیر ہے, کسی نے کہا علی صاحب کل کفا کا آئینہ ہے, کسی نے کہا علی سرتاج ہلاتا ہے
انما بریکم اللہ کا تاجدار ہے. سلمان نے کہا علی میرا مولا ہے, قمبر نے کہا علی میرا آقا ہے, نصیری نے کہا علی میرا خدا ہے. مسلمانوں کے امام شافی نے کہا کہ شافی مرتے مر گیا, یہ پہچان نہ سکا کہ علی خدا ہے یا خدا علی ہے. سمجھ میں علی نہیں آیا, اور سن لیجیے علی سمجھنے کی چیز بھی نہیں ہے. علی نہ سمجھنے کی چیز ہے نہ سوچنے کی چیز ہے. کیوں کہ سوچ میں تو تب آئے جب سوچ پہلے ہو, علی بعد میں ہو. اب میں اہل شرائع سے پڑھنے لگا ہوں یہ جملہ, یعنی سوچنے کی چیز یاد رکھے گا, علی سوچنے کی چیز نہیں ہے, علی ماننے کی چیز ہے. علی کا سوچنا کسی کو راس نہیں آتا, علی کا سوچنا کسی کو راس نہیں آتا. اعلان الشرائع میں شیخ مفید نے فرمایا ہے, آپ پڑھ لیجیے گا جا کر, وہ کہتے ہیں علی کا سوچنا کسی کو راس نہیں آتا, علی سوچنے کی چیز ہے ہی نہیں, علی تو ماننے کی چیز ہے. علی ماننے کی چیز ہے. ارے آدم نے سوچا, حوا بچھڑ گئی. آدم نے سوچا, حوا بچھڑ گئی. نوح نے سوچا, کشتی ڈگمگائی. ابراہیم نے سوچا, اسماعیل کے گلے پر چھری رکھنی پڑی. یعقوب نے سوچا, یوسف بچھڑ گئے. یوسف نے سوچا, زندگی بھر قید خانے میں رہے, ایک گھر سے تک تو رہے. ارجن نے سوچا, پریشانی میں مبتلا ہوئے. موسیٰ نے سوچا, بے ہوش ہو گئے. عیسیٰ نے سوچا, پھانسی کے پھندے پہ لٹک گئے. زکریہ نے سوچا, آرے سے چروا دیے گئے. او علی, اندھیرے گلی کی اندھیر پیداوار, جس علی کے سوچنے کے جرم میں نبی چروا دیے جائے, تو علی کو سوچ کر جنت میں کیسے چلا جائے گا؟ سلامات پڑے رہا. اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, پیغمبر کی حدیث ہے, اللہ کو کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور رسول کے, میرے اور علی کے, اور علی کو کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور خدا کے. علی کے بارے میں سوچا جاتا رہا, لیکن آج تک علی کسی کی سمجھ میں, کما حق کہو, یہ لفظ یاد رکھیے, کما حق کہو, کسی کی سمجھ میں نہیں آیا. اور میرا مولا بھی کتنا بے نیاز ہے کہ اگر نہ سمجھ میں آنا چاہے تو دنیا کے اماموں کی سمجھ میں نہیں آتا, نہ سمجھ میں آنا چاہے تو دنیا کے امام, لفظوں پر غور کیجیے نا, دنیا کے اماموں کی سمجھ میں نہیں آتا, اور سمجھ میں آنا چاہے تو قمبر جیسے غلام کی سمجھ میں آ جاتا. میں یہ بہت سوچا بھائی, میرے جیسے کمیل کی سمجھ میں مولا آ رہے ہیں. میں بہت بڑا علامہ نہیں, بہت بڑا مفتی نہیں, بہت بڑا مشتہد نے پوری زندگی اندھیروں میں گزارا, سوچئے, لیکن بس چند لمحہ ہم نے فکر کی, سمجھ میں آ گئے, مان لیا. تو سمجھ میں نہ آنا چاہے تو دنیا کے اماموں کی سمجھ میں نہیں آتا, اور سمجھ میں آنا چاہے
تو ہمارے جیسا کم علموں کی سمجھ میں آ جاتا ہے. میں بہت سوچا کرتا تھا مولا اتنے بڑے بڑے منطق اور فلسفہ کے امام گزرے, اتنے بڑے بڑے علامہ پیدا ہوئے, اتنے بڑے بڑے مفسر پیدا ہوئے, اتنے بڑے بڑے محدث پیدا ہوئے, اتنے بڑے بڑے فقیہ پیدا ہوئے, لیکن آج تک تو کسی کی سمجھ میں کیوں نہیں آیا اور میرے جیسے کم علم کی سمجھ میں کیسے آ گیا؟ تو عزیزو میں اس سوچ میں بہت دنوں تک مبتلا رہا, لیکن جب میں نے جہری نہج البلاغہ پڑھا اور مولا کا کلام میری نظروں سے گزرا تو قسم خدا کی میں نے سجدہ کیا مولا کائنات کو. خطیب منبر سلونی کو, کیونکہ میری سمجھ میں بات آ گئی تھی کہ مجھ جیسے حقیر کی سمجھ میں علی کیوں آ گئے اور اتنے بڑے بڑے علاماؤں کی سمجھ میں کیوں نہیں آئے. میرے مولا نے نہج البلاغہ میں بہترین کلام کرتے ہوئے ان پر روشنی ڈالی ہے اور وہ کہتے ہیں کون؟ خطیب منبر سلونی, کہ سنو علم جو ہے وہ شریف کی شرافت میں اضافہ کرتا ہے. علم شریف کی شرافت میں اضافہ کرتا ہے اور کمینے کی کمینگی میں اضافہ کرتا ہے. صلوات پڑھے علی. سوچنے کی چیز نہیں ماننے کی چیز ہے. آج تک نہ قرآن کسی کی سمجھ میں آیا نہ علی کسی کی سمجھ میں آیا. اور یاد رکھیے جب بھی دنیا نے علی سے ہٹ کر قرآن فہمی کی کوشش کی بھٹکتے رہے کوئی حل نہ نکلا, لیکن جب دربار علی میں آئے تو کہنا پڑا اگر علی نہ ہوتے. اب ایک بات کیا سن لیجیے کیونکہ میرے موضوع سے ربط ہے کہ ایک مرتبہ ہٹلر کے دور میں جن میں نام نہیں لیتا بیان کرتا ہوں آپ سمجھنا, کیسے روم نے ایک سوال لکھ کر بھیجا. دیکھیے کس کے پاس بھیجا؟ بادشاہ کے پاس. لکھا تھا نا, وہ جانشین پیغمبر نہیں تھا. میں کبھی جانشین پیغمبر نہیں کہتا. آپ کہتے ہو تو یہ آپ کی بصیرت ہے, میں نہیں کہتا کیونکہ خلافت کے معنی ہی کچھ اور ہے. اگر دوسروں نے خلیفہ کے معنی بگاڑ دیے تو ہم کیوں بگاڑے؟ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں حکومت کسی کی رہی ہو سکہ علی کا چلا ہے. تو طے سر لوگ نے سوال لکھ کر بھیجا کافر بادشاہ نے مسلمان بادشاہ کے پاس, نہ یہاں شریعت نہ وہاں شریعت. یہاں بھی بادشاہ وہاں بھی بادشاہ. قیصر روم نے کیا سوال لکھ کر بھیجا؟ کیونکہ جب دنیا علی سے پھر گئی نا تو دوسروں کو بھی موقع مل گیا پریشان کرنے کا, کیونکہ دوسرے بھی اچھی طرح جانتے تھے ارے جب تک قانون دانا ہو کتابیں قانون سمجھ میں نہیں آ سکتی. تو اس نے سوال لکھ کر بھیجا کہ یہ بتائیے آپ کے یہاں قرآن کے اندر یہ آیت موجود ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا, یعنی خدا یہ فرماتا ہے کہ اے میرے رسول سوال کر ان انبیاء سے جس کو میں نے آپ سے پہلے بھیجا, ان سے سوال کر. قیصر روم کہتا ہے کہ بھائی آپ کے نبی تو آخری نبی تھے نا, خاتم النبیین ہے وہ آخری نبی ہے, ان کے بعد کوئی نبی نہیں. اور جب وہ آئے تو نہ مکہ میں کوئی نبی ہے, نہ مدینے میں کوئی نبی ہے, نہ شام میں ہے, نہ کوفے میں ہے. غور کیجئے کوئی نبی ہے نہیں. تو آخر یہ آیت جو نازل ہوئی تو آپ کے رسول نے پوچھا کس سے؟ آپ کے رسول نے
پوچھا کس سے؟ بھائی نبی ہو تو پوچھے نا، اور نبی کوئی ہے نہیں، نہ آدم ہے، نہ نوح ہے، نہ ابراہیم ہے، نہ اسماعیل ہے، نہ اسحاق ہے، نہ یعقوب ہے، نہ یوسف ہے، نہ داؤد ہے، نہ سلیمان ہے، نہ زکریہ ہے، نہ یحییٰ ہے، نہ موسیٰ ہے، نہ عیسیٰ ہے، کوئی نبی تو ہے نہیں۔ تو آخر پیغمبر نے پوچھا کس سے اور نہیں پوچھا، تو آیت کی نافرمانی ہوئی ہے نا بھائی، نہیں پوچھا تو آیت کی نافرمانی، پوچھے تو نبی ہے کہاں؟ یہ سوال لکھ کر بھیج دیا، کہا کہ مجھے اس کا جواب چاہیے۔ اب جیسے یہ سوال آیا تو قرآن تو کافی تھا نا، مگر عزیزوں ہم نے تاریخ میں دیکھا قرآن کافی سمجھنے والوں کے لیے بھی بغیر علی کے قرآن کبھی کافی نہیں۔ اب پریشان ہو گئے، گھبرا کر کیا کیا، ایک فوری ہنگامی میٹنگ رکھ دی، مجلس شورا قائم کر دیا، ہاں علماء کو بلایا کہ ندوہ قائم کر لیا جائے۔ سوال پڑے نا، قائم کر لیا جائے، چاہے وہ ندوت العلماء ہو یا اس دور کا ندوہ، ندوہ ہے ہی، اسی لیے جہاں سازش ہوتی رہی غور کیجیے گا، بس فوراً علماء کی مجلس قائم کر لی اور سر جوڑ کر غور و فکر کرتے رہے کہ ہاں بھائی سوال تو بہت معقول ہے، بہت معقول سوال ہے، مگر جواب بہت مشکل ہے، جواب بہت مشکل ہے۔ واقعی عجیب و غریب آیت ہے کہ اس میں کہا جا رہا ہے کہ اے حبیب سوال کر ان رسولوں سے جس کو میں نے آپ سے پہلے بھیجا، تو رسول نے پوچھا کس سے، کوئی نبی تو ہے نہیں، بھائی نہیں پوچھا تو آیت کی نافرمانی ہوئی۔ سر جوڑ کر مل کر غور و فکر کیا، یہودیوں کی طرح جھل جھل کر پڑھتے رہے، سمجھنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن کافی محنت و مشقت کے بعد بھی ایک آیت سمجھ میں نہیں آئی۔ بتائیے جس کی سمجھ میں ایک آیت نہ آئے پورا قرآن سمجھ میں کیسے آ سکتا ہے؟ صلوات پڑھے تو عزیزوں، جب کسی کی سمجھ میں نہیں آیا نا، تو اب فیصلہ کیا کس نے؟ مجلس شورا نے، جی بھائی قیصر روم کو لکھ کر بھیج دو کہ یہ آیت قرآن میں ہے ہی نہیں، یہ ہے شریعت ان سے لیں گے جو آیت پر ہی چھری چلا رہے۔ عزیزوں یاد رکھیے، آپ اگر قرآن سے ایک آیت بھی نکل جاتی تو پورا قرآن مشکوک ہو جاتا، پھر کہاں سے دین نافذ کرتے، کہاں سے قرآن کی باتیں کرتے۔ سب نے فیصلہ کیا کہ لکھ کر بھیج دو، یہ آیت قرآن میں ہے ہی نہیں، غلطی سے آ گئی ہوگی جو ہم نے جمع کیا تھا نا، جمع آوری میں کسی کم صرف نے پیش کر دیا ہوگا، لہذا لکھ کر بھیج دو کہ یہ غلطی سے آ گئی ہے، ہم آئندہ ایڈیشن میں درست کر لیں گے۔ سلامات رہیں، آئندہ ایڈیشن میں ٹھیک کر لیں گے، درست کر لیں گے، یہ غلطی سے آ گئی ہے، آپ اپنی بات بتانے دو، آپ جو بھی کہا نا اس میں یہ نہیں آنا ہے بھائی، قسم خدا کی بتائیے، اسلام کی بے عزتی ہونے والی تھی یا نہیں، اسلام کا وقار خطرے میں تھا یا نہیں، قرآن کا وقار خطرے میں تھا، اسلام کی عزت خطرے میں تھی، قرآن کی بے حرمتی ہونے والی تھی کہ ایک مرتبہ وہ سلمان جو اہل بیت کی منزلت پر فائز ہے، جو ترے اہل بیت پر رات دن اپنے سفید ٹائیوں سے جھاڑو لگاتا تھا، جو اپنے آپ کو علی کا غلام سمجھتا تھا، جو ہمیشہ یہ سمجھتا تھا کہ قرآن بغیر علی کے کافی ہو ہی نہیں سکتا، اس سلمان نے جب دیکھا کہ آیت قرآن سے نکالی جانے والی ہے،
آیت پر چھری چلنے والی ہے تو سلمان آگے بڑھے، آگے بڑھ کر کہا، بیوقوفوں خدا کے واسطے کچھ سوچو، اے خود ہی فیصلے کیوں کر رہے ہو؟ اس سے فیصلہ کروا لو جو بارش سے قرآن ہے، تمہیں فیصلہ کرنے کا کیا حق ہے؟ تم تو صاحب ایمان بھی نہیں، تو بارش سے قرآن کیسے ہو سکتے ہو؟ اس سے فیصلہ کراؤ جو بارش سے قرآن ہے، جانشین پیغمبر ہے، تم کتنی بار اپنی جان بچانے کے لیے جا چکے، آج قرآن بچانے کے لیے نہیں جا سکتے؟ آج قرآن بچانے کے لیے چلے جاؤ؟ عزیزو یاد رکھیے گا اس جملے کو، کیوں؟ اس لیے کہ اس مجلس سے ہمیں یقین پیدا ہوتا ہے، ہمیں شک پیدا نہیں ہوتا، کیوں؟ کہ ہم کسی شک کرنے والے کے ماننے والے ہیں، شک نہ ہمارا مذہب ہے، نہ ہماری سیرت ہے، نہ سنت ہے، یقین ہماری دولت ہے، علم ہمارا سرمایہ ہے، عقل ہماری ترازو ہے، علم ہمارا دروازہ ہے، علی ہمارے امام ہیں، جان بچانے کے لیے جا سکتے ہو، قرآن بچانے کے لیے نہیں جا سکتے، آج قرآن بچانے کے لیے چلے جاؤ؟ دوستوں اتفاق تھا، سب کی بات سمجھ میں آ گئی، اور آتی بھی کیوں نہیں؟ قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری جو اللہ نے لے رکھی ہے، انا نحن نزلنا القرآن وانا له لحافظون، کہ ہم نے ہی قرآن کو نازل کیا، ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ غور کیجیے گا، خدا کیا کہہ رہا، ہم انا نحنو، ہم ہی نے۔ اور یاد رکھیا، جب ایک آدمی کوئی کام کرتا ہے تو کہتا ہے میں نے، اور جب کئی آدمی مل کر کام کرتے ہیں تو کہتا ہے ہم نے۔ میں یہ بات دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، جہاں جہاں قرآن میں اللہ نے اپنے لیے ہم کا لفظ استعمال کیا، وہاں خدا کے ساتھ ساتھ اہل بیت بھی شامل ہے۔ اہل بیت بھی شامل ہے، کیوں؟ اس لیے کہ خدا کہہ رہا، دیکھیں انشاءاللہ کبھی تفسیر کروں گا میں اس پر، اور پوری مجلس پڑھوں گا۔ خدا یا کہہ رہا، ہم نے نازل کیا، ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، تو مجھے انصاف کے ساتھ بتائیے، خدا خدایا حفاظت کرنے، خدا خدایا حفاظت کرنے نہیں، اللہ نے اپنے نمائندے کو حفاظت کرنے کے لیے بھیجا۔ تو جہاں جہاں بھی لفظ نہ جہاں کا سیوا ہے یا نہنا کا سیوا ہے، وہاں اہل بیت بھی شریک ہے۔ جیسے نہ آپ کو نہ کل کو سر ایک جملہ لے لیجیے، تاکہ کنفیوژن مولانا کر کے نکل گئے، بتایا کچھ نہیں، ہم نے آپ کو کثرت اولاد عطا کیا ہے نا، اور لوگ کہتے ہیں کوثر، ترجمہ کروں گا، تفسیر کروں گا، بہت ٹائم ہو جائے گا، ہے نا، کوثر عطا کیا۔ اگر میں مان بھی لوں تو عجیب بات ہے، کسی کا بیٹا مر جائے اور آج کی نکمی سرکار کی طرح 50,000 کا چیک کاٹ کر دے دے، ہے نا، تو کیا اس کی تلافی ہو جائے گی، تعزیت ہو جائے گی؟ نہیں، اولاد کا انتقال ہوا ہے تو اولاد دے کر ہی اس کی تلافی ہوگی، اور دنیا کے سرکار کی طرح خدا مجبور نہیں بلکہ مختار ہے، ایک اولاد کے بدلے میں ایسی اولاد دے سکتا ہے جس کی نسل قیامت تک باقی رہے گی۔ لیکن خدا خود پیدا نہیں کرتا، اس کے لیے شرائط رکھے، بھائی میاں بیوی ہو، دونوں کے اندر بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت ہو، اور یہاں آپ دیکھیں یہی ہوا ہے، بطول ہوتے ہوئے بھی کثرت اولاد کی وہ کثرت ہوئی۔ کہ عزیزوں آج ہر جگہ
یہ کہنے والے موجود ہیں کہ ہم امام کے خاندان سے ہیں. اب تک کہنے والے مٹ گئے, ان کا نام و نشان نہیں رہا. جو پیغمبر اسلام کو تم پوریدہ کہتے تھے, مقتول نسل کہتے تھے, اور اگر دوستوں میں جملہ کہوں تو شاید مبالغہ نہ ہوگا, اگر کہیں ہے ابھی نہ تو باپ داداؤں کے کردار اتنے گھناؤنے ہیں کہ نسل اپنے آپ کو چھپانے کے لیے مجبور ہے کہ کیسے ظاہر کریں ہم ان کی نسل سے ہیں. لیکن آج بھی آپ کو ہزاروں سادات مل جائیں گے جو فخر سے کہتے ہیں ہم ہیں امام کی اولاد. صلوات پڑھے قرآن کا ایک خاص معجزہ جو اس نے برسوں پہلے 1400 سال پہلے دعویٰ کیا تھا, آج دنیا اس کی تصدیق کر رہی ہے. تو عزیزوں, اتفاق کا بات سب سمجھ میں آ گئی؟ کہا ٹھیک ہے, چلو بھائی چلے. کیسے چلے؟ اب قرآن بغل میں نہیں دبایا بلکہ قرآن سر پر اٹھایا اور پہنچ گیا علی کی بارگاہ میں, اور جاتے ہی کہا مولا مدد, یا علی مدد. اے بھائی تمہارے بزرگوں نے کہا ہے ہم پر کیوں فتوے لگاتے ہو؟ مولا مدد کیجئے, مشکل آ پڑی ہے, مشکل کشا آپ ہی ہے نا. ہاں کیا مشکل آ پڑی ہے؟ غور کیجیے بازو, اب بات مسلمانوں کی عزت کی نہیں تھی, بات اسلام کی عزت کی تھی, قرآن کی عزت کی تھی. لہذا اب علی خاموش نہیں رہ سکتے تھے. یہی تو میں کہتا ہوں, حکومت کسی کی رہی ہو سکہ علی کا چلا. قرآن علی کے ساتھ, علی قرآن کے ساتھ. پوچھا کیا بات ہے؟ مولا قیصر روم میں سوال لکھ کر بھیج دیا. کہا کیا سوال ہے؟ کہا یہ آیت ہے. کہا جب آیت ہے تو دلیل بھی اسی میں ہوگی, دلیل بھی وہی ہوگی. کہا مولا مگر یہ آیت تو سمجھائی نہیں رہی ہے, بتائی نہیں رہی ہے. کہا ذرا پڑھ تو صحیح. کہا مولا میں نے تو بہت پڑھا اور حافظ قرآن تو میں ہوں, ہم سے زیادہ کون پڑھے گا؟ مولا 10 مرتبہ آیت پڑھی, سر جوڑ کر مل کر غور و فکر کیا مگر سمجھ میں نہیں آتی, یہ آیت سمجھائی نہیں رہی ہے. مولا کہتے ہیں بارش سے قرآن کہتا ہے, علی مرتضیٰ کہتے ہیں تم ٹھیک ہی کہتے ہو, تمہاری پیدائشی جہالت جو ہے, تمہاری پیدائشی مجبوری بھی تو ہے, تمہیں کہاں سے سمجھ آئے؟ اس لیے کہ جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو تم تھے ہی نہیں, تم تھے ہی نہیں, یا تو کفر قدموں میں پرورش پا رہے ہو گے, یا لات و عزی کے قدموں میں ہو گے, یا بت بنا رہے ہو گے, یا شراب کے ٹھیکے لے رہے ہو گے. لہذا تمہاری سمجھ میں کیسے آئے قرآن؟ مولا تو آپ ہی سمجھا دیجیے. تو بارش سے قرآن کہتے ہیں, اچھا یہ بتاؤ کہ میں تمہیں بتاؤں یا آیت خود پڑھ کر مجھے سلام کرے؟ میں بتاؤں یا آیت پڑھ کر مجھے سلام کرے؟ توجہ کیجیے گا, سب کہتے ہیں بیت زبان ہو کر مولا ہمیشہ تو آیت نے ہی آپ کو سلام کیا ہے, ہمیشہ آیت نے ہی آپ کو سلام کیا ہے. بس بارش سے قرآن کہتے ہیں, جانشین پیغمبر کہتے ہیں, علی مرتضیٰ کہتے ہیں, سنو یہ آیت نہ مکے میں نازل ہوئی, نہ مدینے میں نازل ہوئی, نہ غار حرا میں نازل ہوئی, نہ غار ثور میں نازل ہوئی, نہ ہوا میں نازل ہوئی, نہ فضا میں نازل ہوئی, نہ خلا میں نازل ہوئی, نہ قرۂ آباد میں نازل ہوئی, نہ قرۂ جماعت میں نازل ہوئی, نہ عرش اول پر, نہ عرش دوم پر, نہ عرش سوم پر, بلکہ یہ آیت تو اس وقت نازل ہوئی جب 124,000 انبیاء شب معراج میرے رسول کی سلامی اور پیش پائی کے لیے موجود تھے.
کی پیشوائی کے لیے، خدمت کے لیے، صاحب مصافہ کے لیے، استقبال کے لیے موجود تھے، اس وقت یہ آیت براہ راست بغیر جبریل کے نازل ہوئی، بغیر جبریل کے نازل ہوئی، اور اللہ نے کہا فصل حبیب پوچھ لے ان سے. اس نے کہا حکم تو تجھے ہی ہے، تو ہی تو جانے شریعت ہے، تو ہی تو روح شریعت ہے، پوچھ لے ان سے. اسی لیے تو معراج پہ بلایا تھا. یہ آدم کھڑے ہیں، یہ نوح کھڑے ہیں، یہ موسیٰ کھڑے ہیں، یہ عیسیٰ کھڑے ہیں، یہ داؤد کھڑے ہیں، یہ سلیمان. اس کے جملے ہیں کہ پیغمبر سے ڈائریکٹ اللہ نے شب معراج میں کہا یہ سارے انبیاء کھڑے ہیں، ان سے پوچھ لے کہ انہیں کس بنیاد پر تاج نبوت عطا ہوئی. اس وقت میرے پیغمبر نے پوچھا، ہاں اے آدم، اے نوح، اے ابراہیم، اے موسیٰ، اے عیسیٰ، اے زکریہ، اے حیا، بتاؤ تمہیں جو نبوت ملی تو کس کے صدقے میں ملے؟ عزیز و کنز المال ملا علی قاری لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں تمام انبیاء نے بیک زبان ہو کر کہا ان نہ نبوتی بے نبوتی کا وہ ولایت علی جبن ابی طالب. اور علی کی ولایت کے ساتھ جب پاری سے قرآن نے یہ وضاحت کی تو آپ ہاتھی میں وہ کہتا ہے کہ ہم ہو رہا اب سمجھ میں آ گئی، اب سمجھ میں آ گئی. کہا پہلے کیوں نہیں آئی تھی؟ کہا نہیں پہلے نہیں آئی تھی لیکن اب سمجھ میں آ گئی. تو پورا سلمان وہی پر کہتا ہے جھوٹ مت بول، جھوٹ مت بول، جھوٹ مت بول، ارے اقرار کر، مان کہ جب تک تخت پر بیٹھا تھا اندھا ہو گیا تھا، اب بول یہ پر آیا تو آنکھیں مل گئی. بغیر علی کے قرآن کسی کی سمجھ میں آیا نہیں آیا. اور تاریخ میں ایسے بہت سارے واقعات ہیں، جب آپ سنیں گے تو انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے. لیکن وقت کی قلت کی بنیاد پر عزیزو ایک جملہ کہہ رہا ہوں کہ امام ایسوں کو مت بنانا جو خود ہی اپنی جہالت کا اقرار کرے. ایسوں کو بنانا جس کو ہر جگہ فخر کے ساتھ پیش کر سکو. علی ہمارا قابل فخر سرمایہ ہے، علی کو ہمیں کہیں پیش کرتے ہوئے شرمندگی محسوس نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ جب ہم نے علی کو مان لیا تو ہمارا سر علی کے سامنے جھک گیا لیکن ساری دنیا کے سامنے اٹھ گیا. جب اندھیرے میں تھا نا بولنا بھی نہیں آتا تھا، قسم خدا کی پڑھ لکھ کر بھی بھولا تھا، لیکن جب باب العلم سے متوسل ہوا تمسک کیا عزیزوں تو زبان میں فصاحت بھی آئی، بلاغت بھی آئی. جی چاہتا ہے جملہ کہہ دو، جب تک بکے نہ تھے کوئی خریدتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے کوئی خریدتا نہ تھا، کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، تو نے خرید کر انمول کر دیا. عزیزوں میں پیغام دینا چاہتا ہوں سمجھ کی روشنی میں، جل قرآن ما علی بالی المل قرآن، قرآن علی کے ساتھ، علی قرآن کے ساتھ، امام ایسوں کو بنانا جسے ہر جگہ فخر کے ساتھ پیش کر سکوں. کیوں؟ اس لیے کہ جس کا جو امام یہاں ہوگا وہی اس کا امام وہاں ہوگا.
دنیا دارالجزا ہے، جہاں عمل کرنے کی فرصت ہے وہاں فرصت نہیں ہوگی، تو ضرورت ہے امام صحیح چننے کی، صحیح امام کا سلیکشن ہو، صحیح امام کا انتخاب ہو، اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، امام بدلنے کی، اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، امام بدلنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھتے ہیں انہوں نے اپنے آپ کو نہیں بدلا، انہوں نے اپنے آپ کو نہیں بدلا، ہر تو ہر رہا، ہر تو ہر رہا، ہر نے ادھر امام بدلا ادھر ہر کی قسمت بدل گئی۔ امام بدلا اس کی قسمت بدل گئی، اس کی دنیا ہی بدل گئی۔ بارگاہ حسینی سے خطاب ملا، انت ہر ہر کی دنیا والا آخرا، ہر تم دنیا میں بھی ہر ہو آخرت میں بھی ہر ہو۔ ہاں سو جب امام مسلسل اپنے آپ کو پہچانوا رہے تھے، میر انیس کے جملے، ہاں یہ نعرہ کہ محمد کا نواسا ہوں میں، مجھ کو پہچانو کہ خالق کا شناسا ہوں میں، زخمی ہونے سے نہ مرنے سے ہراسا ہوں میں، تیسرا دن ہے کہ گرمی میں پیاسا ہوں میں، چین کیا چیز ہے آرام کسے کہتے ہیں، اس سے شکوا نہیں کچھ صبر سے کہتے ہیں۔ آج سو تو یہ خود پودے یتیمی سے نکل کر کے مولا ادھر خود صبح کو بیدار ہوا، نماز پڑھنے کے لیے وضو بنانے کے لیے اس نے اپنے چلو میں پانی لیا، ابھی چلو میں پانی ڈالا تھا کسی بی بی کے رونے کی آواز آئی، غربائے ہو دشوار، میرے بچے پیاسے مر رہے ہیں، تو پانی زمین پر بہا۔ خدا آپ کو کوئی غم نہیں سوائے غم حسین کے، ان نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا کوئی نظر نہیں آیا، انہوں نے پھر چلو میں پانی لے لیا، پھر کسی بی بی کی آواز آئی، میرے بچے نے تیرا کیا بگاڑا تھا، وش سے میں نے چکیا پیس پیس کر، اس سے برداشت نہ کر، اور خیر آیا اپنے بیٹے سے کہا، غلام سے کہا، بھائی سے کہا، اب تم سب کا جہاں تم چاہے چلے جاؤ، میں جا رہا ہوں حسین کی طرف۔ اور انہیں والے اتنا ساری بیمار پر کیسے ہوتے ہیں، ان کا بیٹا کہتا ہے بابا کیا میری جوانی اکبر کی جوانی سے زیادہ پیاری، ان کا بھائی کہتا ہے بھیا کیا میری جوانی عباس کی جوانی سے زیادہ پیاری۔ آنے والوں سن میں مرحبا کہا، اپنے بھائی اپنے بیٹے اور غلام کو لے کر چلے، لیکن اس عالم میں عزیزوں دیکھیں توبہ کیسے کی جاتی ہے۔ ہاں عزیزوں آنکھوں میں ندامت کے آنسو لیے ہوئے اپنے ہاتھوں کو رومال سے بچوا لیا اور مولا کی خدمت میں چلے۔ ہاں عزیزوں ادھر سے ہوں چلا، ادھر حسین کی آواز گونجی، بھیا ابا پر تم بھی آ جاؤ، میرے مہمان کا استقبال کرو۔ دیکھیے بارگاہ حسین سے کیا مرتبہ ملتا ہے، حسین کہتے ہیں بھیا عباس تم ان کے بھائی کو سینے سے لگانا، ابھی تم ان کو سینے سے لگانا، بیٹا علی اکبر تم ان کے بیٹے کو سینے سے لگانا، اب رہ گیا ہر کا غلام، حسین کہتے ہیں کہ ان کے غلام کا استقبال میں خود کروں گا۔ اداکاروں بلایا، استقبال ہو رہا تھا، ادھر ایک مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا، پرزا کی آواز گونجی، شور ہے قسمت اور تجھے علی کی بیٹی سلام کر رہی ہے، اور دیا نصیب تیرا عباس کی بہن سلام کر رہی ہے۔ ہارونے والوں چاہنے والا ان نے اپنا سینہ پیچ لیا، اللہ اللہ یہ وقت آ گیا کہ آقا زادیہ غلام کو سلام کرے۔ عزیزوں پھر شہزادی کی آواز آئی، تو عالم غربت میں میرا مہمان ہوا، اگر مدینہ ہوتا تو تیری مہمان نوازی کرتی، لیکن
اب تو میں تجھے پانی بھی نہیں پلا سکتی کیونکہ پانی کا ایک قطرہ بھی موجود ہے. بس ہونے والا چل جو امام حسین کی خدمت میں آیا اور آنے کے بعد کہتا مولا اس غلام زادے کو مرنے کی اجازت دے دیجیے. امام حسین کہتے ہیں ہر اتنی جلدی رکھو پہلے میں آپ انصار اور میری اولاد کو شہید ہونے دے دو تم میرے مہمان ہو. لیکن عزیزوں ہر نے اصرار کیا کہ مولا میں نے گستاخی کی ہے اگر میں آپ کو گھیر کر نہ لاتا تو مولا یہ دن نہ دیکھنے پڑتے. عزیزوں جب امام حسین نے ہر کو جہاد کے لیے حسن پایا تو امام کہتے ہیں اچھا ہر جاؤ سعادت یا وہی جنجو نے سن لیجیے عزیزوں ہر اپنے بیٹے کے ساتھ میدان میں آیا میمنا کو میسرا پر میسرا کو قلب لشکر میں تبدیل کر دیا جو راستے میں آتا گیا اسے واسی نے جہنم کیا. پسر سعد نے دیکھا کہ یہ دونوں شیر جس طرف حملہ کرتے ہیں کوئی ٹکتا نہیں ہے سب خوف کے مارے بھاگ جاتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ ساری فوجی بھاگ کھڑی ہو. ایک مرتبہ باہم مشورہ کر کے کہا کہ یہ اخبار کی حملہ کرتا ہے ہر ہونے والوں سنے گا. سب نے مشورہ کیا مشورہ کرنے کے بعد ایک